दोस्तों, भारत के पहले वजीर आजम पंडित जवाहर लाल नेहरू एक साहिब इल्म सियासतदान थे। उन्होंने इंसानी तारीख और मज़ाहिब का मुताला एक ख़ास साइंसी नुक्ता नज़र से किया और अपने इस मुताला को अपनी ज़ाती फ़िक्र और अपनी सियासत की तामीर में भी इस्तेमाल किया। साइंसी अंदाज़े फ़िक्र और सोच रखने वाले इस सियासतदान ने, जो एक मुसल्लमा लिखारी भी थे, शायद ही कोई ऐसा मौजू हो जिस पर कलम ना उठाया हो। उनकी तहरीरें उनकी आला सोच की आकाश हैं। आज की यात्रा हमने पंडित नेहरू के एक मजमून माजी और हाल के हवाले से मुरतब की है, जिसमें वो अपने वसी मुताला की बुनियाद पर बड़े मुदल्लिल अंदाज में ये साबित कर रहे हैं कि इस्लाम तलवार के जोर पर नहीं फैला। पंडित नेहरू का ये मजमून, जो 1934 में लिखा गया, सेलेक्टेड वर्क्स ऑफ जवाहरलाल नेहरू के छठे वॉल्यूम में सफ़ा 39 पर मौजूद है। ये मजमून जवाहरलाल नेहरू मुंतखब तहरीरें, जो प्रोफेसर अर्जुन देव की मुरतब करदा किताब है, में भी मौजूद है, जिसका उर्दू तर्जमा हाल ही में कोरोना से वफात पाने वाले प्रोफेसर शमीम हनफी साहब ने उर्दू में किया है। ये किताब नेशनल बुक ट्रस्ट इंडिया ने 1999 में शाया की थी। 1934 में शाया होने वाले अपने इस मजमून माजी और हाल में पंडित नेहरू लिखते हैं, हर वो शय जो जहालत और अंधे कट्टरपन की जगह अकलियत पसंदी को लाती है, उसका हमेशा खैर मकदम किया जाना चाहिए। इसीलिए हमें हिंदू मत की असास को वसी करने वाली तहरीक का खैर मकदम करना चाहिए। मगर मैंने अफसोस के साथ ये बात देखी है कि इसके पसे पुश्त मुहर्रिक कुव्वत हिंदू मत की इतनी फलाह नहीं चाहती जितनी के मुसलमानों के तई बेतबारी और खौफ है। बनारस में हिंदू महासभा की मीटिंग से मैं वापस आया तो ये ख्याल मजीद पुख्ता हो गया था। इससे मैं इत्तफाक नहीं कर सकता, क्योंकि इसका खात्मा एक ही बात पर हो सकता है, वो है हिंदुस्तान में रहने वाली तमाम कौमों की बर्बादी। कोई भी बड़ी तहरीक कभी तरक्की नहीं कर सकती अगर इसका इन्हिसार खौफ पर रहा हो और इसे ग़िज़ा नफ़रत से मिलती रही हो। आज हिंदू मत के चलन के बारे में बहुत कुछ कहा जा रहा है। हर वो शख्स, चाहे वो हिंदू है या नहीं, उसे एक वसी तर सकाफत और इंसानी तरक्की के मफादात को सामने रखते हुए ऐसी किसी भी तहरीक का इस्तकबाल करना चाहिए, और एक हिंदू को तो आगे बढ़कर इस्तकबाल करना चाहिए। कोई भी चीज़ जो एक इंसान को दूसरे इंसान से अलग रखने वाली बंदिश को हटाती है और एक मुश्तरका इंसानियत का इम्कान सामने लाती है। हर वो शय जो इंसानों की बड़ी तादाद को ऊपर उठाती है और इनके लिए ज़िंदगी को ज़्यादा काबिले बर्दाश्त बनाती है, हर वो शय जो जहालत और अंधे कट्टरपन की जगह अकलियत पसंदी को लाती है, उसका हमेशा खैर मकदम किया जाना चाहिए। हिंदू मत ने तो हमेशा अपनी रवादारी पर फख्र किया है, लेकिन आज इसे ये सबक फिर से याद दिलाए जाने की ज़रूरत है। अशोक आज़म ने कहा था, हर मसलक किसी ना किसी वजह से एहतराम का हक रखता है। इस तरीके अमल को इख्तियार करके ही कोई शख्स अपने मसलक को बुलंद करता है और इसी के साथ साथ दूसरे मसालिक के लोगों की खिदमत भी करता है। हिंदुओं में एक आम अकीदा ये है कि इस्लाम एक गैर रवादार मज़हब है और ये तलवार के ज़ोर पर फैला। इनमें से बेशतर लोग मुसलमान जाबरों की मिसाल के तौर पर
چنگیز خان، تیمور اور محمود غزنوی کا نام لیتے ہیں۔ میں حیران ہوں کہ کتنے لوگوں کو اس بات کا علم ہے کہ چنگیز خان سرے سے مسلمان تھا ہی نہیں، یا یہ کہ تیمور کو مغربی ایشیا میں بھی، جہاں اسلام خوب پھیلا، اپنا پسندیدہ سروں کا مینار بنانے کا اتنا ہی شوق تھا، یا یہ کہ محمود غزنوی نے خلیفہ بغداد کو بھی سخت سزائیں دینے کی دھمکی دی تھی۔ کوئی بھی بڑا مذہب زبردستی لوگوں کا عقیدہ بدل دینے سے نہیں پھیلا، اور اسلام کی تاریخ گواہ ہے اس کی زبردست کامیابی عیسائی مسالک کی غیر رواداری کے مقابلے میں اسلام کی بہتر رواداری کی وجہ سے تھی۔ بہت سوں کو یہ جان کر حیرت ہوگی کہ اسپین میں عیسائی بادشاہ فلپ سوئم کی طرف سے سامی عربوں کے خلاف جو خاص الزامات عائد کیے گئے وہ ان عربوں کی رواداری پر تھے۔ ویلنسیا کے آرچ بشپ نے 1602 میں یہ لکھا کہ ہسپانیہ میں عربوں کے خلاف بد عہدیوں اور ارتداد کے الزامات میں یہ بات بھی شامل ہے کہ وہ لوگ مذہب کے تمام معاملات میں سب سے زیادہ ضمیر کی آزادی کو سراہتے ہیں، جو ترکوں اور دوسرے مسلمانوں نے اپنی رعایا کے سر تھوپ دی ہے، اور دوسری وجوہ کے ساتھ ساتھ اس بنا پر اس نے ہسپانیہ سے ان کے اخراج کی سفارش کی، اور یہ سفارش مان لی گئی اور بھاری تعداد میں انہیں بڑی بے رحمی کے ساتھ نکال باہر کیا گیا۔ ایک ہسپانوی مولوی کو 300 برس سے بھی زیادہ اپنے ملک سے نکالے جاتے وقت اپنے اذیت دینے والوں سے یوں ہم کلام دیکھ کر نہایت تعجب ہوتا ہے۔ کیا ہمارے فاتحین نے ایک بار بھی عیسائیت کو ہسپانیہ سے نکال باہر کرنے کی کوشش کی جبکہ وہ ایسا کرنے کی طاقت رکھتے تھے؟ کیا انہوں نے تمہارے اجداد کو اپنی رسوم کی آزادانہ ادائیگی سے روکا، عین اس وقت جبکہ وہ اپنی زنجیروں میں جکڑے ہوئے تھے؟ اگر جبریہ تبدیلی مذہب کی کچھ مثالیں ہیں تو وہ اتنی کم ہیں، ناقابل ذکر سمجھنا چاہیے، اور یہ کوششیں صرف ایسے افراد سے سرزد ہوئیں جن کو شاید اللہ اور اس کے رسول کا خوف نہیں تھا، اور جنہوں نے اس عمل سے براہ راست یا قطعی طور پر اسلام کے مقدس اصولوں اور ضابطوں کی خلاف ورزی کی ہے۔ یہ صحیح ہے کہ ہمارے بازو ان تمام لوگوں کے لیے کھلے ہوئے ہیں جو ہمارے مذہب کو قبول کرنے کے لیے آمادہ ہیں، مگر ہمارا مقدس قرآن یہ اجازت نہیں دیتا کہ ہم ضمیروں پر کسی طرح کا جبر کریں۔ یہ ہیں ہندو مت اور اسلام میں رواداری کی باتیں، لیکن اب 20ویں صدی میں جب صدیوں کی خون ریزی اور ایذا رسانی کے بعد یورپ نے مذہبی رواداری قائم کی ہے، ہمارا بدقسمت ملک پیچھے کی طرف جا رہا ہے اور اسی سبق کو بھول رہا ہے جو پرانے زمانے میں اس نے دنیا کو سکھایا تھا۔ غیر رواداری ہمیشہ ایک دوسرے کو نہ سمجھنے اور نظر انداز کرنے سے پیدا ہوتی ہے۔ اسی لیے ہمیں ایک دوسرے کی تاریخ کو جاننے، ایک دوسرے کے ماضی کی ثقافت کو سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ مستقبل ہم سے وعدہ اسی صورت میں کر سکتا ہے جب ہم ساتھ رہنا سیکھیں۔ آج ہمارا سب سے بڑا دشمن عقل کا فقدان ہے، اور اس کا لازمی نتیجہ مذہبی کٹر پن ہے۔ سو وہ لوگ جو
خرد افروزی اور اقلیت پسندی پر یقین رکھتے ہیں، اس ملک کی آزادی اور انسانی ترقی پر یقین رکھتے ہیں، ان کو چاہیے کہ جہاں بھی اور جب بھی اس دشمن کو دیکھیں اسے شکست دے دیں۔ دوستو، آج کے ہندوستان میں مذہبی جنونیت اور فرقہ واریت کے وہ تمام رنگ اور خدشات موجود ہیں جن کی طرف پنڈت نہرو نے اپنے اس مضمون میں اشارہ کیا ہے۔ اسلام کے حوالے سے ایک خاص ہندو ذہنیت کے لوگ جو سوال اٹھاتے ہیں، ان کا جواب آج سے 90 سال پہلے پنڈت نہرو بڑے مدلل انداز میں دے چکے ہیں۔ ضرورت تو صرف اس بات کی ہے کہ اپنی قوم کے بڑوں کی باتوں سے روشنی لی جائے، نہ کہ اندھیرا بانٹنے والوں کے سامنے دامن پسارا جائے۔ دوستو، آپ کو ہماری یہ یاترا پسند آئے تو اپنے دوستوں سے بھی شیئر کیجیے اور ہمارا چینل بھی ضرور سبسکرائب کیجیے۔